कैमरे, जल्दी देख लीजिए, आप गाड़ी आगे चलेगी तो आपको नजर नहीं आएगा। हाँ। इनको अरबी में कहते हैं जमरात, जमरात कहते हैं। दूसरी साइड पे टेंट्स का ब्यूटीफुल सीन देखिए, सीधे हाथ पे 1 लाख टेंट्स का ब्यूटीफुल सीन देखिए, खूबसूरत मंदिर देखिए। शैतानों को मारने के लिए उठाए जाते हैं। यहाँ पे देखेंगे आपके अंकल को मारने के लिए उठाए जाते हैं। आप सामने देखिए एक मस्जिद के मीनार नजर आ रहे हैं, मस्जिद के मीनार नजर आ रहे हैं। ये है मस्जिद खैफ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मीनार के अंदर रुके थे तो इसी मस्जिद की जगह पे आप आपके सहाबा किराम और अहले बैत इसी मस्जिद की जगह पे रुके थे। उल्टे हाथ इधर देखिए, मस्जिद खैफ इधर, मस्जिद खैफ, मस्जिद खैफ। लाखों अंबिया किराम ने यहाँ पे नमाज़ अदा की है। ये भी हज के दिनों में खुलती है, सारा साल ये भी बंद रहती है। मस्जिद खैफ, ये रास्ते पैदल चलने वालों के लिए रास्ते हैं। जो लोग मीना से टेंट से बाहर आ जाते हैं कि हम ट्रेन का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम पैदल जाएंगे हज के लिए, ये जितने भी रास्ते आप देखेंगे रेड कलर के रास्ते, ये सारे रास्ते पैदल चलने वालों के लिए रास्ते हैं। इन रास्तों में हज के दिनों में गाड़ियां नहीं चलती, सिर्फ पैदल चलने वाले लोग होते हैं। जितने भी लाल कलर के रास्ते देखेंगे, हालांकि ट्रेन चलती है हाजियों को मीना से अराफात लाने ले जाने के लिए ट्रेन चलती है, तो कुछ लोग जो है ट्रेन का इस्तेमाल नहीं करते। वो कहते हैं कि हम पैदल जाएंगे हज के लिए, हम ट्रेन का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ये जितने भी आप लाल कलर के रास्ते देखेंगे, रेड कलर के रास्ते, ये सारे रास्ते पैदल चलने वालों के लिए हैं। ट्रेन की पटरी दिखाएंगे अभी, आज तक तो नहीं चलती वो, आज से पहले चालू हो जाती है। तो ये रेड कलर के रास्ते, लाल कलर के रास्ते किन लोगों के लिए हैं? पैदल चलने वालों के लिए। जो लोग मीना के टेंट से बाहर आ जाते हैं, ट्रेन का इस्तेमाल नहीं करते, वो कहते हैं हम पैदल जाएंगे हज के लिए। तो ये सारे रास्ते जो है रेड कलर के रास्ते, ये पैदल चलने वालों के लिए रास्ते। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने पूछा, अली रज़ी अल्लाह किसी ने पूछा कि इंसान और हैवान में क्या फर्क है, इंसान और हैवान में क्या फर्क है? तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हैवान जो होता है वो अपने लिए जीता है और इंसान दूसरों के लिए जीता है। इंसान दूसरों के लिए जीता है। अल्लाह ताला हमें दूसरों के लिए जीने की तौफीक अता फरमाए। मस्जिद इमरा जो है आपके उल्टे हाथ में अभी लेफ्ट हैंड पे है, अभी लाल कलर के रास्ते पर से आएंगे। ये भी दिखाएंगे आपको, वो अभी आगे हैं। ये देखो रेड कलर के रास्ते पर आ गए, लाल कलर के रास्ते पर आ गए। ये रास्ते पैदल चलने वालों के लिए रास्ते हैं। इन रास्तों पे हज के दिनों में गाड़ियां नहीं चलती, सिर्फ पैदल चलने वाले लोग होते हैं। कहा जाता है कि पहला कत्ल जो हुआ था, पहला मर्डर जो हुआ था इस पहाड़ पे हुआ था। हाबील और कबील के जो कत्ल का वाक़या है उसके बारे में कहा जाता है कोई इस पहाड़ पर रूनुमा हुआ था। बाकी अल्लाह आलम बिस्सवाब। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटे हाबील और कबील के जो कत्ल का वाक़या है उसके बारे में कहा जाता है कि वो वाक़या इस पहाड़ पे हुआ था। देर में पहुंचने वाले हैं नहर ज़ुबैदा पे। नहर ज़ुबैदा जो है हमारे सीधे हाथ जाएगी। नहर ज़ुबैदा खिदमत खलक की बेहतरीन मिसाल, खिदमत खलक की बेहतरीन मिसाल नहर ज़ुबैदा। सीधे हाथ पे सर पे लिख रही है, सीधे हाथ पे नहर ज़ुबैदा आएगी, उल्टे हाथ पे ट्रेन की पटरी आएगी। वो देखो ट्रेन की पटरी जा रही है, हज के दिनों में ट्रेन चलती है वहां।
رہی ہے. یہ ہے نہر زبیدہ. سیدھے ہاتھ دیکھیے نہر زبیدہ کے بالکل پاس سے گزر رہے ہیں آپ. سیدھے ہاتھ پہ یہ نہر زبیدہ ہے. نہر زبیدہ کے بالکل قریب سے گزر رہے ہیں آپ. اس کے برابر میں پانی آتا تھا. آپ کے الٹے ہاتھ پہ ٹرین کی پٹری ہے جو حجیوں کو مینا سے لے کے آتی ہے عرفات کے لیے. یہ ٹرین کی پٹری ہے. نہر زبیدہ کے پاس سے آپ گزر رہے ہیں. خدمت خلق کی بہترین مثال. ابھی آگے آنے والی ہماری جو زیارت ہے وہ ہے مزدلفہ. پھر مغرب تک جب مغرب کی اذان ہوتی ہے تو پھر عرفات کا میدان چھوڑ دیتے ہیں. وہاں پہ نماز پڑھنے کا حکم نہیں ہے. مغرب کی اذان ہوتے ہی عرفات کا میدان چھوڑ دیتے ہیں. پھر یہاں مزدلفہ میں پہنچ کر مغرب اور عشاء دونوں نمازیں ملا کر ایک ساتھ پڑھتے ہیں. مغرب کے 3 فرض پڑھتے ہیں اور عشاء کے 2 فرض پڑھتے ہیں. رات کو 11 بجے پہنچو, 12 بجے پہنچو, 1 بجے, 2 بجے, جب بھی پہنچے گی یہاں پہنچنے کے بعد آپ نے یہ دونوں نمازیں ادا کرنی ہے. اور یہاں رات کا قیام بھی کیا جاتا ہے. اور شیطانوں کو مارنے کے لیے کینکر بھی مزدلفہ سے اٹھائے جاتے ہیں. 10 ذوالحج کو بڑے شیطان کو 7 کینکر مارے جاتے ہیں. اور 11 ذوالحج کو 3 شیطان ہیں, تینوں کو 7 کینکر مارے جاتے ہیں. اور 12 ذوالحج کو بھی تینوں شیطانوں کو 7 کینکر مارے جاتے ہیں. تو کتنے کینکر اٹھائیں گے؟ 7 + 21 + 21 کتنے ہو گئے؟ 49 کینکر ہو گئے. یہ دیکھو یہ مزدلفہ کا اسٹیشن ہے. آپ الٹے ہاتھ میں دیکھیے یہ مزدلفہ کا اسٹیشن ہے. یہ آپ مزدلفہ میں داخل ہو چکے ہیں. آپ یہاں مزدلفہ میں داخل ہو چکے ہیں. یہاں اللہ کے نبی کی دعا قبول ہوئی تھی کہ اللہ میری امت کے ظالم گناہ گار کی بھی بخشش ہوا. وہ دعا یہاں قبول ہوئی تھی. اور مزدلفہ کے اندر ٹینٹ اور خیمے نہیں ہیں. مزدلفہ کے اندر ٹینٹ اور خیمے نہیں ہیں. رات کا کافی حصہ جو ہے وہ سفر میں گزر جاتا ہے. جو باقی بچ جاتا ہے وہ یہاں گزار کر مغرب عشاء کی نمازیں پڑھتے ہیں, رات کا قیام کرتے ہیں, شیطانوں کو مارنے کے لیے یہاں سے کینکر اٹھاتے ہیں, پھر یہاں فجر کی نماز پڑھ کر مینا کے لیے روانہ ہوتے ہیں. ابھی آپ سیدھے آپ دیکھیے ایک مسجد آ رہی ہے. یہ دیکھو آپ کے مسجد مشعر الحرام. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے برفات سے واپس آئے تھے تو اسی مسجد کی جگہ پہ آپ کے صحابہ کرام اور اہل بیت اسی مسجد کی جگہ پہ رکے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب عرفات سے واپس آئے تھے تو اسی مسجد کی جگہ پہ آپ کے صحابہ کرام اور اہل بیت اسی مسجد کی جگہ پہ رکے تھے. اس مسجد کا نام ہے مسجد مشعر الحرام. مسجد مشعر الحرام. اس مسجد کا ذکر جو ہے دوسرا سپارہ سورہ البقرہ کے اندر اس کا ذکر موجود ہے. فَإِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللَّهَ عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ. مسجد کا نام ہے مشعر الحرام. ابھی دیکھیں گے اب جا کر جگہ پہ کینکر پڑے ہوئے جس طرح یہ دیکھو کینکر پڑے ہوئے یہ شیطانوں کو مارنے کے لیے اٹھائے جاتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں گے آپ کینکر پڑوں کو مارنے کے لیے اٹھائے جاتے ہیں. دیکھ رہے کینکر جو حج کے دوران دیکھتے ہیں نا آپ لائیو حج میں دیکھتے ہو کہ حاجی لوگ کینکر اٹھا رہے ہوتے ہیں وہ یہیں سے اٹھاتے ہیں. جگہ جگہ پہ آپ دیکھیں گے کینکر پڑے ہوئے جو شیطانوں کو مارنے کے لیے یہاں مزدلفہ سے اٹھائے جاتے ہیں. پھر مینا کے اندر جو شیطان وہاں جا کر مارے جاتے ہیں. یہ دیکھ کتنے کینکر پڑے ہوئے یہاں پہ. یہ صرف حج کے دوران ہی مارے جاتے ہیں 10 اور 11 اور 12 ذوالحج کو. اب انشاءاللہ تھوڑی ہی دیر میں ہم داخل ہونے والے ہیں دنیا کی سب سے بڑی ٹینٹ بستی مینا کے اندر. دنیا کی سب سے بڑی ٹینٹ بستی مینا کے اندر داخل ہونے والے ہیں. وہاں پہ کم و بیش 1 لاکھ ٹینٹ ہیں جو فائر پروف بھی ہیں اور واٹر پروف بھی ہیں. اور ہر ٹینٹ کے اندر جو ہے وہ اے سی لگا ہوا ہے. حج کا پورا پروسیس جو ہے 5 دن کا ہوتا ہے. کتنے دن کا ہوتا ہے؟ حج کا پورا پروسیس جو ہے 5 دن کا ہوتا ہے جس میں 8 ذوالحج کو ظہر عصر مغرب عشاء اور 9 ذوالحج کی فجر کی نماز یہ 5 نمازیں مینا کے اندر ادا کرتے ہیں. پھر مینا کے اندر 9 ذوالحج کو فجر کی نماز پڑھ کر سیدھے عرفات میں چلے جاتے ہیں. وہاں ظہر اور عصر دونوں نمازیں ملا کر ایک ساتھ پڑھتے ہیں. پھر مغرب کی اذان ہوتی ہے عرفات کا میدان چھوڑ کر مزدلفہ میں پہنچ کر یہاں مغرب عشاء کی نمازیں پڑھتے ہیں.
यहाँ शैतानों को मारने के लिए कैंकर उठाए जाते हैं और यहाँ फजर की नमाज पढ़कर फिर आगे जो है मीना के लिए रवाना होते हैं। बाकी 3 दिन जो है वो मीना के अंदर गुजारे जाते हैं। देखो दुनिया की सबसे बड़ी टेंट बस्ती आप मीना के अंदर दाखिल हो चुके हैं। दुनिया की सबसे बड़ी टेंट बस्ती मीना के अंदर आप दाखिल हो चुके हैं। और यहाँ मीना के अंदर जो हमारी सबसे पहली ज़ियारत है वो है वादी मुहस्सर। अबरहा आया था यमन से खाना काबा को गिराने के लिए, 60,000 की फौज और 13 हाथी लेके आया था। तो यहाँ पे वो रुका था तो अल्लाह ताला ने अबाबील की फौज भेजकर अबरहा का पूरा लश्कर कचरा कर दिया था। यहाँ एक सूरत भी नाज़िल हुई थी, अलम तरा कैफा फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फील अलम यजअल कैदहुम फी तदलील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिन मिन सिज्जील फजअलहुम कअस्फिन मअकूल। ये मीना का स्टेशन है। मीना के स्टेशन के नीचे से आप गुजर रहे हैं। ये स्टेशन के फोन में सीधे हाथ में है बात, ये मुहस्सर जहन्नम का अजाब आया था, वो अजाब की जगह है और सूरह फील भी वही में नाज़िल हुई थी। सीधे हाथ में देखते रहिए, वादी मुहस्सर के पास आप गुजरने वाले हैं। ये स्टेशन के फौरन बाद सीधे हाथ में देखिए हरे रंग का जंगला है। ये देखिए हरे रंग का जंगला ये शुरू हो गया सीधे हाथ में देखिए। ये है वादी मुहस्सर, जहन्नम का अजाब आया था। देख रहे हैं वादी मुहस्सर, ये वाला हरे रंग का जंगला। अभी आगे आने वाली हमारी जो ज़ियारत है वो है मकाम इस्माइल। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम को खाना काबा के पास छोड़ के चले गए थे, दूसरों की उम्र 9.5 साल के बाद अल्लाह का दोबारा हुक्म आया कि बेटे को ज़बह करो। ये पूरे का पूरा वाक़या जो है 23वां पारा सूरह साफ़ात के अंदर मौजूद है। क़ाल या बुनय्या इन्नी अरा फ़िल मनाम अन्नी अज़बहुका फ़ंज़ुर माज़ा तरा क़ाल या अबति फ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाह मिनस साबिरीन। तो कितनी उम्र के हो चुके थे इस्माइल अलैहिस्सलाम? 1.5 साल और 9.5 साल। कितने साल हो गए? 11 साल। 1.5 साल और 9.5 साल कितने साल हो गए? 11 साल की उम्र में अल्लाह का हुक्म आया कि बेटे को ज़बह करो। फिर क्या ज़बह हो गया था? दुम्बा। आपके उल्टे हाथ में ये ज़ियारत है, देखिए वो देखिए नीचे वाली पहाड़ी के ऊपर छोटा सा मीनार होगा। ये नीचे वाली पहाड़ी के ऊपर छोटा सा मीनार है, छोटा सा गुंबद है सफेद रंग का। और देखो जिसके अंदर सुराख है, देखिए छोटा सा मीनार, छोटा सा गुंबद, छोटा सा जिसके अंदर सुराख है सफेद रंग का, व्हाइट कलर का। देखिए आपको दिखाई दिया? आपको दिखा नीचे का? नीचे वाली पहाड़ी के ऊपर छोटा सा मीनार है। आपने देखा कि नहीं देखा? हाँ, लेकिन आपको नहीं देखा। हमने जल्दी देख लीजिए, आप गाड़ी आगे चलेगी तो आपको नजर नहीं आएगा। हाँ। देख लिया सबने? हमारी इस घर का नाम है मकाम इस्माइल। ये आगे आने वाली हमारी जो ज़ियारत है वो है जबल मुरसलात। सूरह मुरसलात 29वें पारे की आखिरी सूरत है, वो उस पहाड़ पे नाज़िल हुई थी। और सूरह इन्ना अअतैनाकल कौसर उस पहाड़ पे नाज़िल हुई थी। और हज़रत आदम और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पहला हज भी उस पहाड़ के ऊपर किया था। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट की कुर्बानी भी उस पहाड़ के ऊपर की थी। हमारी इस ज़ियारत का नाम है जबल मुरसलात। जबल मुरसलात, सूरह मुरसलात 29वें पारे की आखिरी सूरत है, वो उस पहाड़ पे नाज़िल हुई थी। और सूरह इन्ना अअतैनाकल कौसर उस पहाड़ पे नाज़िल हुई थी। और हज़रत आदम और जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पहला हज भी उस पहाड़ के ऊपर किया था। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊँट की कुर्बानी भी उस पहाड़ के ऊपर की थी। तो हमारी इस ज़ियारत का नाम है जबल मुरसलात। वो आखिरी पहाड़ देखिए, बोला वो आखिरी पहाड़ आपको नजर आ रहा? आखिरी वाला ऊंचा पहाड़ देखिए, आखिरी वाला ऊंचा पहाड़ देखिए जबल मुरसलात। आखिरी वाला ऊंचा पहाड़ देखिए जबल मुरसलात। अभी आपको जबल मुरसलात का पूरा पहाड़ आपको नजर आ जाएगा। उल्टे हाथ में देखिए, ये देखिए पूरा पहाड़ आपको नजर आ गया। उल्टे हाथ पे आखिरी पहाड़ ऊंचा। अभी आप सामने देखिए एक मस्जिद के मीनार नजर आ रहे हैं। मस्जिद के मीनार नजर आ रहे हैं, ये है मस्जिद खैफ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मीनार के अंदर रुके थे तो इसी मस्जिद की जगह पे आप आपके सहाबा किराम और अहले बैत इसी मस्जिद की जगह पे रुके थे। उल्टे हाथ इधर देखिए, मस्जिद खैफ, इधर मस्जिद खैफ।
مسجد خیف لاکھوں انبیاء کرام نے یہاں پہ نمازیں ادا کی ہیں، یہ بھی حج کے دنوں میں کھلتی ہے، سارا سال یہ بھی بند رہتی ہے مسجد خیف۔ اور آگے دیکھیے برج کے اوپر دیکھو سفید چھتری آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ چھتری کے نیچے پوری دیوار ہے نیچے تک، یہ بڑا شیطان ہے، یہ کون سا شیطان ہے؟ یہ بڑا شیطان ہے۔ پہلے دن صرف ایک کو مارتے ہیں کنکریاں، اس کے آگے دو اور چھتریاں ہیں، درمیان والا چھوٹا شیطان جو ہے اسی لائن میں آگے ہے۔ یہ چھتری کے نیچے پوری دیوار ہے نیچے تک، سب جگہ سے کنکر مارتے، جو کنکر پیچھے مزدلفہ سے اٹھائے تھے وہ یہاں کر مارنے ہیں، جو کنکر پیچھے مزدلفہ سے اٹھائے تھے وہ یہاں کر مارنے ہیں۔ پاگل جورانا کا عربی میں مانا کیا ہے؟ نیم پاگل۔ رانا سے 20 کلومیٹر آگے ایک جنگ ہوئی تھی، جنگ حنین۔ اس جنگ میں جو صحابہ کرام شہید ہو گئے تھے ان کو جورانا کے مقام پر لا کر دفن کیا گیا تھا، اس میں پورے کے پورے صحابہ کرام ہیں۔ اور جورانا کے مقام پہ ایک کنواں تھا جو خشک ہو چکا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس میں اپنا وضو کا پانی ڈالا تھا، اس میں پانی جاری ہو گیا تھا، اس پانی کا ذائقہ بالکل زمزم جیسا تھا، لیکن حکومت نے تقریباً 20 سال سے وہ کنواں بند کر دیا ہے۔ وہاں کے لوگ بتاتے ہیں کہ محلے کا پانی آ کے اس کے اندر مکس ہو گیا تھا، اس کے بعد سے وہ کنواں بند کر دیا گیا۔ کنواں موجود ہے لیکن اس کا پانی استعمال نہیں ہو رہا۔ اور یہ جو جورانا آپ کو بتایا کہ نیم پاگل، یہ بنو ہاشم قبیلے کی ایک نوجوان لڑکی تھی، 19-20 سال اس کی عمر تھی۔ یہ کیا کرتی تھی؟ صبح سے لے کر شام تک یہ کپڑا بنتی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے سامنے سے گزرتی تھی، تو جب شام کپڑے کو پھاڑ دیتی تھی، جب شام ہوتی تھی یہ کیا کرتی تھی؟ کپڑے کو پھاڑ دیتی تھی۔ پہ یہ نیم پاگل ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ سارے دن کی محنت کو شام کو ضائع کر دیا، سارے دن کی محنت کو شام کو ضائع کر دیا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پیارے صحابہ کرام، اس جورانا نیم پاگل لڑکی کی طرح نہ ہو جانا جو سارا دن محنت کرتی ہے، شام کو محنت ضائع کر دیتی ہے۔ فرمایا دین کی قدر کرنا، دین کی حفاظت کرنا، دین کو تھامے رکھنا۔ دین بڑی مشکل سے ہمارے پاس پہنچا ہے، دین بڑی مشکل سے ہمارے پاس پہنچا ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے جو جورانا کے الفاظ نکلے تھے وہی اس جگہ کا نام ہو گیا جورانا۔ یہ کمینہ آ گیا جی قربان گاہ سلاٹر ہاؤس آ گیا سیدھی حال دیکھیے، حاجیوں کے بکرے یہاں پہ ذبح ہوں گے انشاءاللہ۔ یہ کمینہ قربان گاہ سلاٹر ہاؤس آ گیا تھی، حاجیوں کے بکرے یہاں پہ ذبح ہوتے ہیں۔ آپ کو الٹے ہاتھ دیکھیے پانی کے ٹینکر ہیں، کبھی 13 دن رکتے تھے، کبھی 14 دن رکتے تھے۔ اور امہات المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا وہ وہاں پہ کھانا لے کے آیا کرتی تھی، اس کی بلندی جو ہے 5000 فٹ کے آس پاس ہے۔ اور قرآن پاک کی پہلی 5 ابتدائی آیات وہاں پہ نازل ہوئی تھی غار حرا پہ۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ اور غار حرا ہی وہ غار ہے جہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے جبریل علیہ السلام کو غار حرا پہ دیکھا، اپنی اصلی شکل میں کیسے دیکھا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے جبریل علیہ السلام کو غار حرا پہ دیکھا کہ کرسی پہ بیٹھے تھے، پیر زمین پہ تھے، سر آسمان پر رہا تھا۔ اور حضرت جبریل فرماتے ہیں کہ میرے پر اتنے بڑے ہیں کہ اگر میں اپنے پر کھول دوں تو پوری دنیا پہ سایہ ہو جائے۔ اے اللہ تیری مخلوق اتنی بڑی ہے، تو کتنا بڑا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے وہاں چند ملائکہ سے ملاقات ہوئی، ان میں سے ایک حضرت میکائیل علیہ السلام بھی تھے جن کا کام جتنے بھی جاندار ہیں سب کو رزق پہنچانا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت میکائیل علیہ السلام کا سر اتنا بڑا تھا کہ پوری دنیا کا پانی کے سر میں ڈال دو تو ایک قطرہ بھی زمین پہ نہ گرے۔ اے اللہ تیری مخلوق کتنی بڑی ہے، تو کتنا بڑا ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پہ گئے وہاں ان ملائکہ سے بھی ملاقات ہوئی جنہوں نے اللہ کے عرش کو اٹھایا ہوا تھا۔ اب یہ پوری بس میں سے سب سے میرا ایک سوال ہے جو ہمارے سوال کا پہلے صحیح جواب دے گا۔ ہمارے پاس وہ عطر ہے جو خانہ کعبہ کو لگایا جاتا ہے، عود، عنبر اور مشک سے تیار کیا گیا عطر ہے، اس کی بازار میں قیمت ہے 70-80 ریال سے کم نہیں ہے، لیکن آپ تک پہنچانے کے لیے اس کی کم از کم قیمت ہے 20 ریال رکھی گئی ہے، تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ خرید کر خود بھی استعمال کریں اور اپنے دوست احباب کے لیے تحفے کے طور پہ بھی لے جائیں۔ تو جو ہمارے سوال کا
پہلے وہ صحیح جواب دے گا ہم اس کو ووٹر جو ہے اپنی طرف سے تحفہ دیں گے, فری دیں گے, گفٹ دیں گے. آپ یہ سوال کر دیں اور گوگل سے سرچ نہیں کرنا, گوگل سے سرچ نہیں کرنا اس کا آنسر. ہاں جی سوال کر دیں.